اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی کہتی ہیں کہ سلامتی کونسل میں اصلاحات جمہوریت کی بنیاد پر مؤثر اور شفاف انداز میں ہونی چاہیے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے اسلام آباد کے لیے سینٹ انتخابات کا شیڈیول جاری کر دیا گیا، جبکہ اسلام آباد کی دو نشستوں پر پولنگ 3 مارچ کو ہوگی۔ کاغذات نامزدگی 10 فروری تک جمع کرائے جا سکیں گے۔ جنہوں نے پارلیمنٹ کو گالیاں دی انہیں اپنے ہاتھ سے جوتے ماروں گا۔ وزیر مملکت برائے توانائی عابد شیر علی کہتے ہیں کہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ یہاں آصف علی زرداری جیسے سیاستدان ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار نے کہا کہ عدلیہ جمہوریت کے خلاف کسی مہم کا حصہ نہیں، اور عدالتوں نے کارکردگی نہ دکھائی تو ریاست عدم توازن کا شکار ہو جائے گی۔ شیخ رشید نے ایل این جی معاہدے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ سربراہ عوام مسلم لیگ شیخ رشید کہتے ہیں ہم نے قوم سے وعدہ کیا تھا کہ یہ کیس دائر کریں گے، تاہم سینئر وکیل لطیف کھوسا ایل این جی کا کیس لڑیں گے۔ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں کہ جولائی میں عوام نے درست فیصلہ کرنا ہے، اور اگر درست فیصلہ کیا تو ترقی کا سفر چلتا رہے گا۔ ماضی میں حکومتی وسائل کبھی چترال تک نہیں پہنچے، لیکن آج چترال سی پیک منصوبے میں شامل ہونے جا رہا ہے۔ بھارتی ٹینس سٹار سانیہ مرزا نے کہا کہ ابھی تک ان کی زندگی پر فلم کے حوالے سے حتمی طور پر کچھ بھی طے نہیں ہوا، تاہم انہیں خود کو اپنی نجی زندگی ظاہر کرنے کے لیے تیار ہونے میں کچھ وقت لگے گا۔ اور بالی ووڈ کی ایکشن فلم ریس کے تیسرے سیکوئل کی پہلی جھلک منظر عام پر آ گئی۔ ایکشن سے بھرپور اس فلم کا شائقین کو بے صبری سے انتظار ہے۔ السلام علیکم، تہلکہ نیوز کے ساتھ میں ہوں عامر بیگ۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ تہلکہ.tv۔